ولهذا جعلنا لفظ الصاع في حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عاما فيما يحله، أي لأجل أن المجاز يكون عاما جعلنا لفظ الصاع في حديث رواه ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن الرسول عليه السلام، وهو قوله لا تبيع الدرهم بالدرهمين ولا الصاع بالصاعين، عاما في كل ما يحل الصاع ويجاوره. كل همنا حقیقت اور مجاز کی بحث شروع کی تھی. حقیقت کس کو کہتے ہیں؟ لفظ کو معنی موضوع لہو کے اندر استعمال کرنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ حقیقت. اور لفظ کو اگر معنی غیر موضوع لہو میں استعمال کیا جائے کسی مناسبت کی وجہ سے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مجاز کہتے ہیں بھائی، مجاز کہتے ہیں. اور مناسبت کی قید کے ذریعے بتلایا تھا شارح نے آپ کو کہ کوئی زمین بول کر آسمان مراد لے، اس کو نکال دیا بھائی، سمجھ میں آیا؟ کیونکہ ان کے دونوں کے درمیان کوئی مناسبت نہیں ہے بھائی، مناسبت نہیں، تو اس کو غلطی کہیں گے بھائی. سمجھ میں آیا؟ زمین بول کر کیا مراد لیتا ہے؟ آسمان، تو یہ خطا ہے. اور اس کے ذریعے ہزل مذاق کو بھی نکال دیا، کیونکہ مذاق کے اندر بھی ایک لفظ بول کر معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ کیا جاتا ہے، لیکن وہاں پر کوئی مناسبت نہیں ہوتی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی جی. اس کے بعد بتلایا تھا خاص حقیقت کا حکم بھائی، کہ حقیقت کا حکم یہ ہے کہ یہ اس معنی موضوع لہو کو ثابت کر دے گا، کہ معنی موضوع لہو وہاں ثابت ہو جائے گا، عام ہو یا خاص بھائی. عام ہو تو اس عام کو ثابت کر دے گا، خاص ہو تو اس خاص کو ثابت کر دے گا. اسی طرح مجاز بھی ہے، اگر عام ہو تو وہ معنی عام کو ثابت کر دے گا، اگر خاص ہو تو اس خاص کو ثابت کر دے گا. حقیقت بتلایا تھا عام کو بھی، اس حقیقت جو ہے اس معنی کو ثابت کر دے گی اس معنی موضوع لہو کو، چاہے عام ہو چاہے خاص. اس کی مثال ذکر کی تھی ولا تقربوا الزنا، ولا تقرب الزنا. تو دیکھو زنا سے یہاں اس کا حقیقی معنی مراد ہے وہ کہ محل حرام کے اندر وطی کرنا، اور یہی معنی یہاں مراد ہے، اور یہ خاص ہے مولانا کہ افراد نہیں یہاں پر بھائی، تو اس معنی کو اس نے ثابت کر دیا. تو دیکھو حقیقت کس کے ساتھ جمع ہو گئی؟ خاص کے ساتھ. اور ولا تقربو، یہاں یہ جو واو آیا بھائی، یہ واو جمع مذکر مخاطب کی ضمیر ہے، اور تو اس کے ایک مراد لیتے ہیں یا جمع مراد لیتے ہیں بھائی؟ جمع. اور یہ جمع مذکر مخاطب ہی یہاں پر مراد ہے یا کوئی اور معنی مراد ہے؟ جمع مذکر مخاطب ہی مراد ہیں یہاں پر بھائی. تو دیکھو یہ لفظ استعمال ہوا کس کے اندر؟ معنی موضوع لہو کے اندر. اور کس ایک فرد پر اطلاق ہے یا مجموعے پر بھائی؟ زیادہ پر. ہاں جمع افراد زیادہ ہیں مولانا، جمع کے لیے یہ آتا ہے، یہ ضمیر آتی ہے. تو دیکھو یہ حقیقت ہے، اور کس کے ساتھ جمع ہو گئی؟ عام کے ساتھ بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو حقیقت حقیقت جو ہے کا حکم یہ ہے کہ وہ معنی ثابت ہو جاتا ہے چاہے خاص ہو چاہے عام بھائی. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب بیان کیا گیا تھا کہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک مجاز کے اندر عموم نہیں، اس لیے کیونکہ مجاز بنا بر ضرورت کے ہے، اور ضرورت خصوص میں پوری ہو جاتی ہے، تو عموم کی طرف جانے کی ضرورت نہیں بھائی. جی اب آگے فرماتے ہیں وَلِهَذَا جَعَلْنَا لَفْظَ الصَّاعِ فِي حَدِيثِ ابْنِ عُمَرَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَنْهُمَا عَامًا فِي مَا يَحِلُّهُ، اور اسی وجہ سے قرار دیا ہم نے لفظ صاع کو جو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں آیا ہے بھئی، کیا اس کو قرار دیا؟ عامًا، اس کو ہم نے عام بنایا، عام قرار دیا. فی ما یحلہ، اس چیز کے اندر، یحلہ جو اس صاع کے اندر ڈالی جاتی ہے، اس میں اترتی ہے، نازل ہوتی ہے، یعنی اس صاع کے ذریعے جس کو ماپا جاتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ لفظ صاع کو ہم نے کیا قرار دیا؟
عام قرار دیا اس چیز کے اندر جو اس کے اندر ڈلتی ہے چیز بھائی. اب دیکھیے حدیث آگے آ رہی ہے, حدیث میں آیا لا تبیع الدرہم بالدرہمین, نہ بیچو تم ایک درہم کو دو درہم کے بدلے میں, ولا الصاع بالصاعین, اور نہ بیچو تم ایک صاع کو دو صاع کے بدلے میں. تو یہاں پر بالاتفاق صاع سے وہ لکڑی کا پیمانہ مراد نہیں ہے بھائی, بالاتفاق بالاجماع بھائی بالاجماع. تو ایک لکڑی کے پیمانے کو دو لکڑی کے پیمانوں کے بدلے بیچنا اور خریدنا جائز ہے بھائی, اس پر اجماع ہے تمام علماء کا. تو معلوم ہوا اس سے سا مراد نہیں, حقیقت مراد نہیں بھائی. جب حقیقت مراد نہیں تو اب مجازی معنی کی طرف جائیں گے کہ محل بول کر حال مراد ہے, محل بول کر حال وہ چیز جو اس میں آتی ہے وہ مراد ہے, اور وہ عام ہے, جو چیز بھی اس سا میں ڈالی جاتی ہے اس کے ذریعے اس کا اندازہ کیا جاتا ہے اور اس کو ماپا جاتا ہے وہ تمام چیزیں اس میں داخل ہو گئی بھائی. لا تبیع الساعة بالساعین, ایک سا کو دو سا کے بدلے نہ بیچو. تو جو چیز بھی سا کے ذریعے ماپ کر بیچی جاتی ہے اس کا ایک سا دو سا کے بدلے بیچنا جائز نہیں. تو یہاں ہم نے وہ محل مراد دیا یا حال بھائی, محل بول کر حال مراد دیا, اور یہ حقیقی معنی ہے مجازی معنی, مجازی معنی, اور یہ معنی عام ہے مولانا, جو بھی چیز اس کے ذریعے ماپی جاتی ہے اور بیچی جاتی ہے اس کا ایک سا دو سا کے بدلے بیچنا جائز نہیں, چاہے وہ غلہ ہو چاہے چونا وغیرہ کوئی اور چیز جو بھی اس کے ذریعے ماپ کر بیچی جاتی ہے. تو ایک سا کے بدلے وہاں دو سا بیچنا جائز نہیں, بلکہ مساوات ضروری, ایک سا کے بدلے ایک ہی سا ہوگا. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی, یہی اب بیان کریں گے. ولہذا جعلنا لفظ الصاع فی حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما عاما فیما یحلہ, اور اسی وجہ سے ہم نے بنایا لفظ الصاع کو حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے اندر عام, اس کو عام بنایا ہے, فیما یحلہ اس چیز کے اندر جو اس کے اندر آتی ہے, ای لاجل ان المجاز یکون عاما, یعنی اس وجہ سے کہ مجاز جو ہے وہ عام ہوگا, جعلنا لفظ عام ہو سکتا ہے, یعنی جعلنا لفظ الصاع فی حدیث رواہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما, ہم نے لفظ وہ لفظ الصاع جو آیا ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کردہ حدیث کے اندر, جو انہوں نے روایت کی حضور علیہ السلام سے, وہ ہوا قوله, اور حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے لا تبیع الدرہم بالدرہمین, نہ بیچو تم ایک درہم کو دو درہم کے بدلے, ولا الصاع بالصاعین, اور نہ ایک صاع کو دو صاع کے بدلے. تو اس لفظ الصاع کو ہم نے کیا بنایا بھائی, شروع میں آیا تھا شرع کے اندر جعلنا لفظ الصاع عاما, سمجھ آئے, یہ مفعول ثانی آ گیا جعلنا کے لیے. تو اس لفظ الصاع کو اس حدیث کے اندر جس کو روایت کیا حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, اس لفظ کو ہم نے عام بنایا, فی کل ما یحل الصاع, یحل یحل دونوں طرح پڑھنا درست ہے, ہر اس چیز کے اندر جو سا کے اندر ڈالی جاتی ہے, وہ یجاور ہو اور اس کے ساتھ ملتی ہے, لئن الحقیقت لیست بمرادت اتفاقا, اس لیے کہ حقیقت مراد نہیں ہے بالاتفاق بھائی, اذ نفس الصاع الذي يكون من الخشب يجوز بيعه بالصاعين في الشريعه, اس لیے کیونکہ نفس سا جو ہے جو کہ لکڑی کا ہوتا ہے اس کے ایک کی بیع جائز ہے دو سا کے بدلے فی شریعت ہی شریعت کے اندر, ایک لکڑی کا سا بیچ کر دو لکڑی کے سا خریدنا جائز, ان کے بدلے بیچنا جائز ہے. فلا بد ان یکون مجازا عما یحلہ, پس تو حقیقی معنی مراد نہیں تو ضروری ہوا کہ مجاز ہو عما اس چیز سے, یحلہ جو اس کے اندر ڈالی جاتی ہے. فشافی اور رحمہ اللہ, پس امام شافی رحمہ اللہ جو ہیں, یقدر لفظ الطعام فقط, وہ صرف لفظ طعام کو مقدر نکالتے ہیں بھائی, اے لا تبیع الطعام الحال فی الصاع, نہ بیچو تم اس غلے کو جو ڈالا جاتا ہے کس کے اندر, صاع کے اندر, بالطعامی اس طعام کے بدلے, الحال فی الصاع جس کو ڈالا ہو گیا ہو کس کے اندر, دو صاع میں.
اَلَا تَبِعُ الطَّعَامَ الْحَالَ فِي السَّاعِ، نہ بیچو تم اس غلے کو جو ڈلا ہوا ہو ایک سا کے اندر، بھی طعام الحال فی السَّاعِ، اس غلے کے بدلے جو ڈلا ہوا ہو دو سا کے اندر، لِأَنَّ الْمَجَازَ لَا يَكُونُ إِلَّا خَاصًا، اس سے کہ مجاز نہیں ہوگا مگر خاص ہی، امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک ہے۔ وَنَحْنُ نُقَدِّرُ كُلَّ مَا يَحِلُّ، اور ہم مقدر کیا نکالتے ہیں، ہر وہ چیز جو اس میں ڈلتی ہے، اَلَا تَبِعُ الشَّيْءَ الْمُقَدَّرَ بِالسَّاعَيْنِ سوا ان کا نتعام او غیرہ، تم نہ بیچو وہ چیز جس کو فرض کیا گیا ہے دو سا کے بدلے، یعنی وہ چیز جس کو فرض کیا گیا، کون سی چیز جس کی پیمائش کس کے لیے کی جاتی ہے، سا کے لیے، اس کو تو اس کا ایک سا نہ بیچو، بسا یعنی دو سا کے بدلے، سوا ان کا نتعام او غیرہ، چاہے وہ تعام غلہ ہو او غیرہ یا غلے کے علاوہ ہو۔ ھذا ما قالوا، یہ وہ جو علماء نے فرمایا ہے۔ وقد اعترض عليه في التلويح، تحقیق اس پر اعتراض کیا گیا ہے تلویح کے اندر، بأن عدم القول بعموم المجاز افتراء على الشافعي رحمه الله لم نجده في كتبه، کہ یہ عموم مجاز کے قائل نہ ہونا یہ افتراء ہے، یہ جھوٹ باندھا گیا ہے، على الشافعی، یہ امام شافعی رحمہ اللہ پر، لم نجده في كتبه، ہم نے اس کو نہیں پایا ان کی کتابوں میں، یہ امام شافعی رحمہ اللہ پر ویسے الزام ہے کہ وہ عموم مجاز کے قائل نہیں ہے، بلکہ ایسی بات نہیں ہے، یہ قول جو ذکر کیا گیا کہ وہ عموم مجاز کے قائل نہیں ہیں، کہتے ہیں ہم نے ان کی کتابوں میں جستجو کی، طلب کیا، لیکن کہیں ہمیں ان کا یہ قول نظر نہیں آیا، یہ معلوم ہو یہ ویسے کسی کی غلطی سے ان کی طرف اس قول کی نسبت ہو گئی ہے، نسبت ہو گئی ہے۔ تو حق یہی ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ بھی بھئی مجاز کے عموم کے قائل ہیں احناف کی طرح، اگر خاص ہوگا تو خاص ثابت ہو جائے گا معنی، اور اگر عام ہوا تو عام ثابت ہو جائے گا۔ اس پر پھر اشکال ہوتا ہے، اچھا اگر وہ عموم کے قائل ہیں مجاز کے، تو پھر وہ صرف طعام کو مقدر کیوں نکالتے ہیں بھئی، ہم نے تو کہا جو بھی چیز سا کے اندر ماپ کر بیچی جاتی ہے وہ ایک سا کے بدلے دو سا کا بیچنا صحیح نہیں، اور وہ کہتے ہیں صرف طعام میں ہے، وجہ اس کی یہ، وہ جواب ذکر کر رہے ہیں، وجہ یہ بھئی کہ ان کے نزدیک ربا کے علت کیا ہے، طعم اور ثمنیت ہے، طعم اور ثمنیت ہے، تو لہذا ثمنیت، ثمن تو کیا ہے، سونا اور چاندی، وہ تو لازمی بات ہے اس کے اندر نہیں ماپے جاتے بھئی، تو باقی چیزیں اس کے اندر، سا کے اندر سونے اور چاندی کے پیمانے تو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں بھئی، تو اس کے اندر لازمی بات ہے، اور کون سی چیز ماپی جا سکتی ہے، جو بھی چیز ماپی جا سکتی ہے، لیکن اس میں ربا ان کے نزدیک ہے ہی نہیں، ربا صرف کس چیز کے اندر آئے گا، تو ہم جو کھانے والی چیزیں ہیں، اسی لیے انہوں نے طعام کو یہاں مقدر نکالا، کیونکہ اسی میں ربا آتا ہے، تو ایک سا کو دو سا کے بدلے نہ بیچا جائے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں وَمَّا تَقْدِيرُ الطَّعَامِ فِي الْحَدِيثِ، اور باقی طعام کی تقدیر حدیث کے اندر، فَبِنَاءً عَلَىٰ أَنَّ طَعْمَ عِلَّةٌ لِحُرْمَةِ الرِّبَا عِنْدَهُ، پر بنا اس بر اس کے کہ طعم جو ہے وہ علت ہے حرمت ربا کی ان کے نزدیک، فَلَا يَحْرُمُ التَّفَاضُلُ فِي الْجَسِّ وَالنَّوْرَةِ، پس حرام نہیں ہوگی زیادتی جس اور نورہ کے اندر، لا بنا على ان المجاز لا يعمون، نہ کہ بنا پر اس کے کہ مجاز میں عموم نہیں ہے، اس بنا پر نہیں کہ انہوں نے یا کہ ان کے نزدیک مجاز میں عموم نہیں ہے، اس بنا پر انہوں نے طعام کو مقدر نہیں نکالا، بلکہ اس بنا پر انہوں نے طعام کو مقدر نکالا ہے، کیونکہ ان کے نزدیک ربا کی علت ہی کیا ہے، طعم ہے یہاں پر بھئی، تو لہذا جس اور نورہ کے اندر تفاضل حرام نہیں ہوگا، ایک سا جس دے کر دو سا جس لینا درست ہے ان کے نزدیک، اسی طرح ایک سا نورہ دے کر دو سا نورہ کے درست ہیں۔ یاد رکھیے جس اور نورہ یہ دونوں چونے کو کہتے ہیں، لیکن جس ہے وہ عمارتی چونا ہے، اور نورہ جو ہے یہ قلعی کا یہ سفیدی والا چونا ہے، جس کہتے ہیں عمارتی چونے کو بھئی، یہ چونے سے خاص قسم کا مسالہ تیار کیا جاتا تھا اور سیمنٹ کی طرح کام دیتا تھا، جیسے آج کل سیمنٹ اینٹوں کے درمیان جوڑنے کا کام دیتا ہے، اسی طرح یہ مسالہ بھی کیا کرتا تھا، یہ تیار کیا جاتا ہے، اب قدیم زمانے میں تو عام تھا معلوم نہیں بھئی، تو یہ جس طرح سیمنٹ اینٹوں میں رکھتے ہیں اور مضبوطی سے ان کو آپس میں جوڑ دیتا ہے، یہ مسالہ بھی اسی طرح کیا کرتا تھا، اینٹوں وغیرہ کو جوڑ دیتا تھا مضبوطی سے، چونے سے تیار ہوتا تھا، اس کو جس کہتے ہیں بھئی، عمارتی چونا۔
والحقیقت لا تسقط عن المسمى بخلاف المجازی، اور حقیقت وہ ساقط نہیں ہوگی مسمى سے، بخلاف المجازی، بخلاف مجاز کی. حقیقت سے مراد یہاں معنی حقیقی ہے، یعنی معنی حقیقی جو ہے وہ ساقط نہیں ہوتا اپنے مسمى سے بخلاف مجاز کے، کہ وہ اپنے مسمى سے ساقط ہو جاتا ہے، یعنی اس کی نفی کرنا درست ہے، لیکن معنی حقیقی کی نفی کرنا درست نہیں ہے. بھائی دیکھیے، یاد رکھیے، یہ جو معنی حقیقی ہے یہ جس پر صادق آ رہا ہے اس سے اس کی نفی کرنا درست نہیں ہے، اور معنی مجازی جو ہے اس کی نفی کرنا اس سے جس پر وہ صادق آ رہا ہے یہ درست ہے. مولانا یہ کیا ہے؟ یہ علامت ہے، حقیقت اور مجاز کا پتہ اس سے چلتا ہے بھائی، کہ حقیقت کی نفی کرنا ما صدق علیہ سے، یعنی جس پر وہ صادق آ رہا ہے وہ درست نہیں ہوتا، لیکن مجاز کی نفی کرنا ما صدق علیہ سے یہ درست ہوتا ہے. مثال سے دیکھو بات واضح ہوگی. مثلا دیکھیے بھائی، شیر، بھائی اسد کا لفظ، اسد کا حقیقی معنی کیا ہے؟ شیر. ہم کہیں گے ہاں شیر نظر آیا، آپ نے کہا ہاذا اسد، یہ شیر ہے، لیکن یہ کہنا درست نہیں، ہاذا لیس بی اسد، یہ شیر نفی کرنا صحیح نہیں ہے بھائی. تو حقیقی معنی جس پر صادق آ رہا ہے اس سے حقیقی معنی کی نفی کرنا صحیح نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو شیر اس کا حقیقی معنی ہے، تو شیر کے بارے میں یہ کہنا تو صحیح ہاذا اسد، لیکن یہ کہنا صحیح نہیں ہاذا لیس بھی اسد، جبکہ مجاز میں یہ جائز ہے. مولانا بہادر آدمی آیا، آپ نے کہا ہاذا اسد، یہ کیا ہے؟ شیر ہے. اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ہاذا لیس بھی اسد، بہادر آدمی ہے، آپ نے کہا ہاذا اسد، یہ بہادر آدمی ہے. تو دیکھو اطلاق بھی صحیح ہوا اور نفی بھی صحیح. آپ کہہ سکتے ہیں ہاذا لیس بھی اسد، یہ شیر نہیں ہے بھائی. تو دیکھو نفی بھی صحیح ہوئی، لیکن معنی حقیقی کے اندر ایسا نہیں، اس میں صادق تو آئے گا لیکن نفی کرنا صحیح نہیں ہے، اور جبکہ مجازی معنی کے اندر نفی کرنا بھی صحیح ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ کہتے ہیں ہذہ علامت لمعرفت الحقیقت والمجاز، یہ علامت حقیقت اور مجاز کی پہچان کے لیے. والمراد ان المعنی الحقیقی لا يسقط ولا ينتفی عما صدق علیہ، مراد یہ ہے کہ معنی حقیقی وہ ساقط نہیں ہوتا اور منتفی نہیں ہوتا اس سے جس پر وہ صادق آتا ہے، بخلاف المعنی المجازی، بخلاف معنی مجازی کے. فإنه يصح ان يصدق علیہ، کیونکہ اس میں صحیح ہے کہ وہ صادق ہے اس پر. وَيَسِحَ أَن يُنفَى عَنْهُ، اور صحیح ہے کہ اس سے اس کی نفی کی جائے. يُقَالُ لِلْأَبْ، اب کے بارے میں کہا جاتا ہے ابن، یہ کیا ہے؟ اب ہے، باپ ہے. وَلَا يَسِحُ يُقَالَ أَنَّهُ لَيْسَ بِأَبٍ، اور یہ درست نہیں ہے کہ یہ کہا جائے هَذَا لَيْسَ بِأَبٍ، یہ باپ نہیں ہے. بخلاف الجد، بخلاف جد کے. فَإِنَّهُ يَصِحُ أَن يُقَالَ أَنَّهُ أَبٌ، اس لیے أَن يُقَالَ إِنَّهُ أَبٌ، اس لیے کہ صحیح ہے اس کے بارے میں کہ یوں کہا جائے کہ یہ اب ہے. وَيَصِحُ أَن يُقَالَ، اور یہ بھی صحیح ہے کہ یوں کہا جائے إِنَّهُ لَيْسَ بِأَبٍ، کہ یہ اب نہیں ہے، اب نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دادا پر مجازن اب کا اطلاق ہوا ہے، تو لہذا کہہ سکتے ہیں هَذَا أَبٌ، اور چونکہ مجازن ہے تو لہذا نفی بھی کر سکتے ہیں ہاذا لیس بھی اب، ان یہ حقیقت میں اب نہیں، مثلا اب لزید نہیں ہے. وَقَذَلْ هَيْكَلُ الْمَعْلُومُ يَسِحُ أَن يُقَالَ عَلَيْهِ إِنَّهُ أَسَدٌ، اور اسی طرح ہیکل کہتے ہیں مولانا ہر بھاری بھرکم چیز کو بھائی، اسی طرح بڑا کوئی قد آور جانور ہو تو اس کو بھی ہیکل کہتے ہیں، اور یہاں یہی معنی ہے، بڑا قد آور جانور، بھاری کر بھرکم جانور بھائی. وَقَذَلْ هَيْكَلُ الْمَعْلُومُ، اور اسی طرح وہ معلوم قد آور جانور جو ہے، يَصِحُ أَن يُقَالَ عَلَيْهِ، یہ صحیح ہے کہ اس پر یہ کہا جائے کہ إِنَّهُ أَسَدٌ، کہ وہ کیا ہے؟ شیر ہے. وَلَا يُنْفَى عَنْهُ، اور اسے نفی نہیں کی جا سکتی، آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ شیر نہیں ہے، کیونکہ آپ کا یہ کلام صحیح نہیں بھائی، وہ شیر ہی ہے.
تو ولا ينفع سے نفی نہیں کی جا سکتی. بیاں یو قال کہ بھائی طور کی یوں کہا جائے انہ لیس بی اسد, ان کی یہ اسد نہیں ہے. بخلاف رجل شجاع, بخلاف رجل شجاع کے بہادر آدمی کے, فانہ یصح ان یقال انہ اسد, کیونکہ صحیح ہے کہ یوں کہا جائے کہ یہ شیر ہے. وان یقال, اور یہ بھی صحیح ہے کہ یوں کہا جائے کہ انہ لیس بی اسد, ان کی یہ شیر نہیں ہے, یعنی وہ درندہ نہیں ہے یہ. ومتى امكن العمل بها سقط المجاز, اور جب تک ممکن ہو عمل کرنا حقیقت پر, مجاز ساقط ہو جائے گا. بھئی یہ ہمارا بڑا ضابطہ ہے کہ جب تک حقیقت پر عمل ہو سکے, یعنی معنی حقیقی مراد لیا جا سکے, اس وقت تک معنی حقیقی ہی مراد لیا جائے گا اور مجاز کی طرف نہیں جائیں گے, مجاز ساقط ہو جائے گا. بھئی ہاں, جب حقیقی معنی لینا ممکن نہ ہو تو پھر کس کی طرف ہم جائیں گے؟ مجاز کی طرف جائیں گے. ومتى امکن العمل بها سقط المجاز, اور جب تک ممکن ہو عمل کرنا حقیقت پر, مجاز ساقط ہو جائے گا. هذا اصل كبير لنا, یہ ہمارا بڑا ضابطہ ہے. يتفرع عليه كثير من الاحکام, اس پر متفرع ہوتے ہیں بہت سے احکام. اے ما دام امکن العمل بالمعنى الحقیقی سقط المعنى المجازی, یعنی جب تک ممکن ہو عمل کرنا معنی حقیقی پر, مجازی معنی ساقط ہو جائے گا. لانه مستعار, اس لیے کہ یہ معنی مجازی جو ہے یہ تو مستعار ہے. والمستعار لا يزاحم الاصل, اور مستعار جو ہے وہ اصل کے مزاحم اور مقابل نہیں ہو سکتا. فيكون العقد لما ينعقد دون العزم, پس عقد کا لفظ جو آ رہا ہے آیت کے اندر وہ ما ينعقد کے لیے ہوگا, دون العزمی, نہ کہ عزم یعنی پختہ ارادے کے لیے. عقد کا لفظ آگے آ رہا ہے مولانا, نیچلی سطر میں آیت آ رہی ہے بھائی, ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان, لیکن اللہ تمہارا مواخذہ فرمائیں گے وہ جو تم نے کیا ہے مضبوط باندھی ہیں قسمیں. بھائی وہ جو قسمیں جو تم نے مضبوط باندھی ہیں ان کا تم سے مواخذہ فرمائیں گے. بھائی جی تقریر یہی سمجھ لیجئے. بھائی یاد رکھیے قسم تین قسم پر ہے, ایک یمین لغو ہے, ایک یمین غموس ہے, ایک یمین منعقدہ ہے. بھائی یمین لغو اس کو کہتے ہیں کہ کوئی شخص جو ہے ماضی کے کسی فعل پر قسم اٹھاتا ہے اور وہ یہ گمان کرتا ہے کہ میں سچا ہوں اس بات کے اندر, حالانکہ بات اس طرح نہیں ہوتی. مثلا وہ ماضی کے وہ کہتا ہے مثلا فلاں دن زید آیا تھا, اس بات پر وہ قسم اٹھاتا ہے اور اس کا یہ گمان بھی ہے کہ واقعی اس دن کیا تھا, زید آیا تھا, حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہے, اس دن زید نہیں آیا تھا. تو وہ اپنے آپ کو سچا گمان کرتے ہوئے اس بات پر قسم اٹھا لیتا ہے ماضی کی اس بات پر, اس کو کیا کہتے ہیں, یمین لغو کہتے ہیں. یاد رکھیے اس کا گناہ بھی نہیں اور اس پر مواخذہ بھی نہیں ہوگا. بھائی دوسری صورت یہ ہے کہ ماضی کی کسی بات پر جھوٹی قسم اٹھا لیتا ہے, اسے پتا ہے ایسا نہیں ہے اور پھر اس پر قسم اٹھا لیتا ہے کہ ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہوا تھا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ اس کو یمین غموس کہتے ہیں مولانا, اور یہ بہت بڑا گناہ ہے بھائی, آخرت میں عظیم مواخذہ ہوگا. بھائی سمجھ میں اس, ہاں تو بس اس میں گناہ ہے لیکن کفارہ کوئی نہیں. بھائی کفارہ کوئی نہیں. اور تیسری قسم ہے یمین منعقدہ. بھائی یمین منعقدہ اس کو کہتے ہیں کہ مستقبل میں آنے مستقبل میں کسی کام پر قسم اٹھائے کہ میں یہ کام ضرور کروں گا یا نہیں کروں گا. بھائی تو لہذا یہ جو یہ قسم ہے یہ یمین منعقدہ ہے. آپ اس کو اگر پورا کرے گا تو ٹھیک, اگر پورا نہ کیا تو اس حانث ہوا, تو اس صورت میں گناہ بھی ہوگا اور کفارہ بھی دینا پڑے گا. بھائی تینوں قسموں کا پتہ لگ گیا, یمین لغ میں نہ گناہ ہے نہ کفارہ, یمین غموس کے اندر بھائی گناہ تو ہے کفارہ نہیں, اور یمین منعقدہ کے اندر اگر حانث ہو گیا تو گناہ بھی ہے اور کفارہ بھی ہے. اب دیکھیے اس بارے میں دو آیتیں آتی ہیں بھائی, دو آیتیں اللہ تعالی سورہ بقرہ میں فرماتے ہیں, آگے شرح کے اندر آ جائے گی تفصیل بھائی ساری. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم, اللہ مواخذہ نہیں فرمائیں گے تمہارا وہ جو لغو ہے تمہاری قسموں میں سے, یعنی یمین لغو پر تمہارا مواخذہ نہیں فرمائیں گے.
ولاکی یواخذکم بما کسبت قلوبکم، لیکن تمہارا مواخذہ کریں گے جس کا ارادہ کیا ہو تمہارے دلوں نے، پختہ عزم کیا ہو جس کا تمہارے دلوں نے. اور وہ کس کے اندر ہے بھائی؟ ارادہ، ارادہ کس کے اندر ہے؟ یمین غموس میں بھی ہے پختہ عزم، جان بوجھ کر جھوٹی قسم اٹھا رہا ہے. اور کس کے اندر ہے؟ یمین مناقضہ کے اندر، اس میں بھی ارادہ کرتا ہے ایک مستقبل کے کام کا بھائی. تو لہذا معلوم ہوا بھائی اس آیت سے کہ مواخذہ کون کون سی قسموں پر ہوگا، یمین غموس پر بھی ہوگا اور یمین مناقضہ پر بھی ہوگا اگر پوری نہ کی. اور پھر اس کے بعد دوسری جگہ سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، کہ اللہ تعالیٰ تمہارا مواخذہ کریں گے وہ جو تم نے مضبوط باندھی ہیں قسمیں بھائی، وہ قسمیں جو تم نے مضبوط باندھی ہیں. تو یہاں عقد تم کا لفظ آیا اور عقد کا لفظ بھائی، اور عقد کا لفظ یمین منعقدہ کے اندر تو حقیقت ہے بھائی، کیا ہے؟ حقیقت ہے. اور یمین غموس جو ہے اس کے اندر مجاز ہے بھائی. اگر یہ یعنی اس سے ہم عزم ارادے کا معنی لے لیں، یہ مجازی معنی ہے، اس صورت کے اندر یمین غموس بھی اس میں داخل ہو جائے گی. بات سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مضبوط باندھا ہے بھائی، اس میں صرف اس سے کیا مراد ہے؟ حقیقی معنی کیا ہے؟ یمین مناقضہ جو منعقد ہو گئی، تو عقد کا لفظ آیا تو اس سے یمین مناقضہ آئی بھائی، جس میں ربط آ جاتا ہے مولانا مستقبل کے ایک فعل کے بارے میں، قسم کے ساتھ ربط آ گیا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی، منعقد ہو گئی. تو لہذا حقیقی معنی کیا ہوا اس کا؟ یمین مناقضہ. اور اگر اس کا معنی کیا کر لیں؟ عزم، پختہ عزم کے کر لیں، پختہ، جیسے ما کسبت قلوبکم بھائی، وہاں بھی کیا معنی تھا کسبت کا؟ جس کا پختہ عزم کیا ہے، پختہ ارادہ کیا ہے تمہارے دلوں نے، تو وہاں بھی وہاں کسبت کا معنی تھا پختہ ارادہ، اور وہ شامل تھا کس کس کو؟ یمین غموس کو بھی اور یمین منعقدہ کو بھی شامل تھا. اور یہاں پر جو آیا عقدتم الایمان، یہ عقد کس کے، کس میں حقیقت کس کے اندر ہے بھائی؟ دیکھو نا، عقد کا سے آتا ہے ربط بھائی، کیا آتا ہے؟ جڑ جاتی ہیں دو چیزیں. آپ عقد کرتے ہیں، بیع و شراء کرتے ہیں، ربط آ جاتا ہے یا نہیں بھائی؟ جیسے نکاح کیا جاتا ہے، عقد ربط آ گیا یا نہیں آ گیا میاں بیوی میں؟ جی. تو اسی طرح یہاں پر بھی قسام اس عقد کی وجہ سے یمین یعنی قسام اور مقسم علیہ میں ربط آ جاتا ہے، اب اس کو پورا کرنا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پورا کرنا. تو یمین منعقدہ عقد ما ينعقد کے معنی میں ہے، اور ما ينعقد کون سی قسم منعقد ہو جاتی ہے جسے پھر پورا کرنا پڑتا ہے؟ یمین منعقدہ. تو یہ یمین منعقدہ کے اندر یہ حقیقت ہے. اور اس کا معنی مجازی کیا ہے؟ عزم، پختہ ارادہ بھائی. تو اگر معنی حقیقی لیں تو کون سی قسم اس میں صرف داخل ہے؟ یمین منعقدہ. اور اگر معنی مجازی لیں تو پھر یمین غموس بھی اور یمین، جیسے بما کسبت قلوبکم کے اندر بھائی وہ عزم کا معنی تھا وہاں کسبت کا، تو کتنی قسم، کون کون سی قسمیں داخل ہوئی تھی؟ یمین غموس اور یمین منعقدہ بھائی. تو یہاں پر جو قسم لفظ آیا، کیا لفظ آیا؟ بما عقدتم. تو یہاں اس سے ہم کیا، ہم کون سا معنی مراد لیتے ہیں؟ یمین منعقدہ. اس لیے کیونکہ جب تک حقیقت پر عمل ممکن ہو مجاز کی طرف نہیں جائیں گے، اور یہاں کیا ہے، حقیقت پر عمل ہو سکتا ہے کہ معنی حقیقی مراد لے لیا جائے. ہاں اگر وہ مراد لینا صحیح نہ ہو تو پھر اس صورت میں کس کی طرف جاتے ہیں؟ مجاز کی طرف بھائی. تو یہاں پر صرف کس کا ذکر آیا؟ یمین منعقدہ کا بھائی، یمین منعقدہ کا. تو لہذا کس طرح آیت، کس طرح ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارتہ، آگے کفارے کا ذکر آ رہا ہے اس کے، کہ مواخذہ کرتے ہیں اس قسم کا جو منعقد ہو گئی، بس اس میں یہ کفارہ ہے.
معلوم ہوا کفارہ صرف کون سی قسم کے اندر آئے گا؟ یمین مناقضہ میں آئے گا، کیونکہ معقد تم سے کیا مراد ہے؟ یمین مناقضہ مراد ہے، یمین غموس مراد نہیں ہے بھائی. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کی تقریر بھی آئی ذکر ہوگی، وہ فرماتے ہیں کہ جیسے بما کسبت کا معنی تھا عزم کے، یہاں عقد تم کا بھی کیا معنی ہے؟ عزم کا. اور جیسے وہاں وہ یمین غموس اور یمین مناقضہ دونوں کو شامل تھا، یہاں بھی یمین غموس اور یمین مناقضہ دونوں کو شامل ہے، لہذا یہاں دونوں کے ساتھ کفارہ ذکر ہے، یہاں مقید ہیں دونوں کفارے کے ساتھ. مواخذہ مقید ہے کس کے ساتھ؟ مواخذے کے ساتھ کیا ہوگا؟ کفارہ بھی ہے. اور وہاں پر مواخذہ کا ذکر تو ہے، کفارے کا ذکر بما کسبت قلوبکم میں مواخذے کا ذکر تو ہے لیکن کفارے کا ذکر تو ایک ہی حکم دونوں جگہ بیان ہو رہا ہے، البتہ ایک جگہ مطلق ہے ایک جگہ مقید ہے. تو اس صورت کے اندر جب حکم ایک ہی ہو اور ایک جگہ مطلق ہو ایک جگہ مقید ہو تو مطلق کو بھی مقید پر محمول کر لیتے ہیں. تو لہذا تو اس صورت میں لہذا یمین منعقدہ اور یمین غموس دونوں کے اندر کیا آ جائے گا؟ کفارہ بھی آئے گا، گناہ بھی ہوگا مواخذہ بھی ہوگا اور کفارہ بھی آئے گا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لیکن ہمارے نزدیک یمین مناقضہ کے اندر تو کفارہ آئے گا، یمین غموس کے اندر کفارہ نہیں آئے گا. اس لیے کیونکہ یہاں پر جہاں کفارے کا ذکر ہے وہاں صرف یمین مناقضہ ذکر کی گئی ہے، اور جہاں یمین غموس کا ذکر تھا وہاں کفارے کا ذکر ہی نہیں ہے. بھائی بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فیقون العقد لما ينعقد دون العزم، پس عقد کا لفظ آیت کے اندر جو ہے لما ينعقد اس قسم کے لیے ہوگا جو منعقد ہو جائے، دون العزم نہ کہ عزم کے معنی کے لیے عقد کا لفظ ہوگا. عقد تم کا لفظ جو آیا وہ ما ينعقد کے معنی میں ہوگا نہ کہ عزم کے معنی میں. اَن يَكُونُ الْعَقْدُ الْمَذْكُورُ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى وَلَٰكِنْ يُؤَاخِذُكُمْ بِمَا عَقَدْتُمُ الْأَيْمَانَ مَحْمُولًا عَلَىٰ مَا يَنْعَقِدُ وَهُوَ الْمُنْعَقِدَةُ فَقَطْ. یعنی وہ لفظ عقد جو مذکور ہے اللہ تعالیٰ کی اس قول کے اندر والا کی یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، یہ لفظ محمول ہے علامہ اس قسم پر ينعقد جو منعقد ہو جاتی ہے، وہ المنعقدۃ فقط، اور وہ صرف کون سی یمین ہے؟ یمین منعقدہ ہی ہے. لانه حقیقۃ هذا اللفظ دون معنی العزم، اس لیے کیونکہ یہ عقد جو ہے یہ اس لفظ کی یہ ما ينعقد اس عقد کی حقیقت ہے، اس لفظ کی یعنی عقد کی. بھائی ما ينعقد جو ہے جو یمین مناقضہ ہے، یا یوں کہ ما ينعقد جو ہے یہ کیا ہے؟ حقیقت ہے اس لفظ عقد کی. دون معنی العزمی نہ کہ معنی عزم، وہ اس کے حقیقت نہیں ہے. حتی یشمل الغموس والمناقضۃ جمیعا، یہاں تک یہ شامل ہو جاتا غموس اور مناقضہ دونوں کو. بات سمجھ میں آئی؟ یہ جو ما ينعقد ہے یہ حقیقت ہے اس عقد کے لفظ کی، اس عزم کے معنی جو ہے وہ اس کی حقیقت نہیں ہے. اگر وہ حقیقت ہوتا تو مشتمل ہوتی یہ غموس اور مناقضہ دونوں کو شامل ہوتی. بھائی تو یہ اس کا حقیقی معنی ہی نہیں ہے، یہ تو اس کا کون سا معنی ہے؟ معنی مجازی ہے، لہذا یہ شامل بھی نہیں ہوگی، غموس اور مناقضہ دونوں کو شامل نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں لِأَنَّهُ حَقِيقَةُ هَذَا اللَّفْظِ، اس لیے کیونکہ یہ ما ينعقد حقیقت ہے اس لفظ کی، دون معنی العزمی نہ کہ معنی عزم اس کی حقیقت ہے. کہ حتیٰ کہ يَشْمُلُ الْغُمُوسَ وَالْمُنَاقِدَةَ جَمِيعًا، یہاں تک کہ یہ شامل ہوتا غموس اور منعقدہ سب کو. لِأَنَّهُ مَجَازٌ، کیونکہ یہ جو ہے مجاز ہے بھائی، عزم اس کا معنی مجازی ہے. وَالْمَجَازُ لَا يُزَاحِمُ الْحَقِيقَةَ، اور مجاز جو ہے وہ مزاحم نہیں ہوتا حقیقت کے. وَتَحْقِيقُهُ، تحقیق اس کی یہ ہے کہ اَنَّ الْيَمِينَ ثَلَاثٌ، کے قسمیں تین قسم پر ہیں، لَغْوٌ وَغَمُوسٌ وَمُنَاقِدَةٌ، ایک یمین لغو ہے ایک یمین غموس ہے اور ایک یمین مناقضہ ہے. فَاللَّغْوُ أَنْ يَحْلِفَ عَلَى فِعْلٍ مَاضٍ كَاذِبًا ظَانًا أَنَّهُ حَقٌّ، بس یمین لغو یہ ہے کہ قسم اٹھائے کوئی شخص کسی ایسے فعل ماضی پر، کسی فعل ماضی پر اس حال میں کہ وہ شخص جھوٹا ہو، ظانن اس حال میں کہ اس کا یہ گمان ہو کہ انہو حق ان کے، وہ کیا ہے کہ وہ برحق ہے. ولا اثم فی، اور اس کا حکم یہ ہے کہ اس کے اندر گناہ بھی نہیں ہے. ولا کفارہ، اور اس میں کفارہ بھی نہیں. والغموس، اور یمین غموس جو ہے، یحلف علی فعل ماض کاذبا عمدا،
کہ قسم اٹھائے کسی فعل ماضی پر اس حال میں کہ وہ جھوٹا ہو جان بوجھ کر، بھائی جان بوجھ کر کیا کرے، جھوٹی قسم اٹھائے، وفیہ الاثم دون الکفارتی، اور اس کے اندر گناہ ہوگا نہ کہ کفارہ، عندنا ہمارے نزدیک، وعند شافعی رحم اللہ فیہ الکفارت وعزار، امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک اس کے اندر بھی کفارہ ہوگا. والمناقضہ تیسری قسم یمین مناقضہ ہے، یحلف علی فعل آت فان حنث فیہ یجب الاثم والکفارۃ جمیعا بالاتفاق. تیسری قسم یمین مناقضہ ہے وہ یہ کہ قسم اٹھائے کوئی شخص علی فعل آت کسی آنے والے فعل پر یعنی مستقبل کے فعل پر، فان حنث فیہ پس اگر اس میں اندر وہ حانث ہو گیا، یجب الاثم والکفارۃ جمیعا تو واجب ہوگا گناہ بھی اور کفارہ دونوں بالاتفاق بھائی. وذالک لان اللہ تعالی ذکر ھذہ المسلۃ فی موضعین، اس لیے کہ اللہ تعالی نے یہ مسئلہ ذکر فرمایا دو جگہ پر. فقال فی سورۃ البقرۃ، پس اللہ تعالی سورہ بقرہ میں فرماتے ہیں، لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، اللہ مؤاخذہ نہیں فرماتے تو وہ جو لغو ہیں تمہاری قسموں میں سے ان کا، ولکن یؤاخذکم لیکن مؤاخذہ فرماتے ہیں، بما کسبت قلوبکم ان قسموں کا جن کا تمہارے دلوں میں پختہ عزم کیا ہو. وقال فی سورۃ المائدۃ عوضہ، تو یہ تو سورہ بقرہ میں اللہ یوں فرماتے ہیں اور سورہ مائدہ میں اس کے بدلے میں یوں فرماتے ہیں، ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارته، مگر مؤاخذہ فرماتے ہیں جن کا پختہ جو تم نے مضبوط باندھی ہیں قسمیں، پس اس کا کفارہ یہ ہے، آگے کفارہ بیان ہوتا ہے. الآیت معروفۃ یا اقرأ الآیت. فالشافعی رحمہ اللہ یقول، پس امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، بأن قوله بما عقدتم الایمان معناه، فرماتے ہیں کہ بأن قولو کہ اللہ تعالیٰ کا یہ جو قول ہے، بما عقدتم الایمان یہ قول جو ہے، معناه اس کا معنی، و معنی بما کسبت قلوبکم واحد، اور بما کسبت قلوبکم کا معنی واحد، یہ کیا ہے، ہاں دونوں آیتوں کا معنی ایک ہی ہے. فیشمل کل الایتین الغموس والمناقضہ جمیعا، پس دونوں آیتیں شامل ہوں یمین غموس کو بھی اور یمین مناقضہ کو بھی. والمؤاخذۃ فی المائدہ مقیدۃ بالکفارۃ، اور وہ مؤاخذہ جو سورہ مائدہ کے اندر ذکر ہوا وہ مقید ہے کفارے کے ساتھ، جبکہ دوسرا کیا ہے کفارے کے ساتھ مقید، وہ مطلق ہے. فتحمل علیہ المؤاخذۃ المطلقۃ المذکورۃ فی البقرۃ، پس اسی پر محمول کیا جائے گا وہ مؤاخذہ جو مطلق ہے مذکور ہے سورہ بقرہ کے اندر، کیونکہ ایک حکم بیان ہو رہا ہے، لہذا مطلق کو کس پر محمول کر لیا جائے گا، مقید پر محمول کر لیا جائے گا. فیکون الاسم والکفارۃ فی کلیہما، پس گناہ اور کفارہ ان دونوں کے اندر ہوگا. فیطبق بین الآیتین بہذا النمط، پس تطبیق دیتے ہیں دونوں آیتوں کے درمیان اس طریقے پر امام شافعی رحم اللہ، یا یوں کہیں فیطبق بین الآیتین، فیطبق ای حصل التطبیق، تطبیق حاصل ہو جائے گی دونوں آیتوں کے درمیان بہذا النمط اس طریقے پر. صورت سمجھ میں آگئی بھائی، ایک میں کیا ہے حکام مطلق بیان ہو رہا ہے، ایک میں حکم کیا ہے مقید بیان ہو رہا ہے، یعنی ایک میں مؤاخذہ مطلق ہے اس میں کفارے کا ذکر نہیں، اور ایک میں مؤاخذہ مقید ہے کفارے کے ساتھ، تو لہذا مطلق کو کس پر محمول کر لیں گے، مقید پر. تو اس سے دونوں آیتوں میں تطبیق ہو گئی، دونوں آیتیں ایک دوسرے جیسی ہو گئیں، کیا ہو گئیں، ایک باہم ایک موافق ہو گئیں دونوں آیتیں، اس کو تطبیق کہتے ہیں بھائی. ونحن نقول، اور ہم کہتے ہیں، ان معنى العزم والكسب مجاز في قوله تعالى بما عقدتم الايمان، کہ عزم و قصب کا معنی مجاز ہے اللہ کے اس قول میں بما عقدتم الايمان، اس میں عقد سے کون سا معنی مراد لینا، عزم و قصب والا معنی، یہ کیا ہے مجاز. والحقیقت هو المنعقدۃ فقط، اور حقیقت وہ کیا ہے، یمین منعقدہ ہے فقط. فآیت المائدتی تدل علی ان الکفارت فی المنعقدت فقط، بس سورہ مائدہ کی جو آیت ہے وہ دلالت کر رہی ہے کہ کفارہ صرف یمین منعقدہ کے اندر ہوگا، بخلاف ما کسبت قلوبکم فی البقرتی، بخلاف ما کسبت قلوبکم کی جو آیت ہے سورہ بقرہ کے اندر. فإنہ عام للغموس والمنعقدت جمیعا، اس لیے کیونکہ وہ عام ہے یمین غموس اور منعقدہ دونوں کو، یعنی دونوں کو شامل ہے.
والمؤاخذہ تو فیہا مطلقت، اور اس کے اندر مؤاخذہ ہے مطلق ہے بغیر کفارے کے ہے، فتصرف الی الفرد الکامل، پس اس مطلق کو پھیرا جائے گا کس کی طرف، اس مؤاخذے کو پھیرا جائے گا فرد کامل کی طرف، وہو المؤاخذۃ الاخروی، بھائی مؤاخذہ ایک دنیاوی ہے ایک اخروی ہے، زیادہ کامل کون سا مؤاخذہ ہے؟ اخروی، تو لہذا اس کو پھیرا جائے گا فرد کامل کی طرف، وہو المؤاخذۃ الاخروی، اور وہ مؤاخذہ اخرویہ ہے یعنی گناہگار ہوگا آخرت میں مؤاخذہ، فیکون الاسم فی الغموس والمناقدۃ جمیعا، پس لہذا جو ہے گناہ جو ہے یمین غموس اور یمین مناقدہ دونوں میں ہوگا، ھذا ھو غایۃ التحریر فی ھذا المقام، یہ انتہائی تحریر ہے اس مقام پر، وسیجیء ھذا فی بحث المعارضۃ ان شاء ایضا ان شاء اللہ تعالی، اور عن قریب آ جائے گی یہ بحث معارضہ کے اندر بھی ان شاء اللہ تعالی، والنکاح للوطی دون العقد، اور نکاح جو ہے وطی کے لیے ہوگا نہ کہ عقد کے لیے، والنکاح اس کا عقد وہ اس کا عطف وہ جو اوپر پچھلا متن آیا، فیکون العقد عقد کے اوپر اس کا عطف ہے، فیکون النکاح للوطی، تو نکاح کا لفظ کس کے لیے ہوگا؟ وطی کے لیے ہوگا، دون العقد نہ کہ عقد کے لیے، بھائی اَن يكون النكاح المذكور في قوله تعالى، یعنی وہ لفظ نکاح جو مذکور ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر، ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء، اور تم نکاح نہ کرو ان عورتوں سے جن سے نکاح کیا ہے تمہارے آبا نے، من النساء بیان ہے ماں کا بھائی، اور تم ان عورتوں سے نکاح نہ کرو جن سے تمہارے آبا نے نکاح کیا ہے، یہ لفظ نکاح جو ہے محمولا علی الوطی دون العقد، یہ محمول ہے کس پر؟ وطی پر، دون العقد نہ کہ عقد پر، فیشمل الوطی الحلال والحرام والوطی بملک الیمین ایضا، پس یہ شامل ہوا حلال وطی کو بھی اور حرام وطی کو بھی اور ملک یمین کی وجہ سے جو وطی ہے اس کو بھی، تو لہذا ان سب کے اندر حرمت آ جائے گی بھائی، بھائی دیکھیے اس آیت میں اللہ فرما رہے ہیں وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاءَكُمْ، اور تم نکاح نہ کرو، مَا نَكَحَ آبَاءَكُمْ جن سے نکاح کیے ان عورتوں سے جن سے نکاح کیا ہے تمہارے آبا نے، اب نکاح کا ایک معنی ہے عقد کرنا جن سے عقد نکاح کیا ہے تمہارے آبا نے، اور ایک معنی ہے نکاح کا بھائی وطی کرنا صحبت کرنا، تو اگر نکاح کا معنی عقد کے لیں تو کسی شخص پر صرف وہ عورتیں حرام ہو جائیں گی جن سے ان کے آبا نے عقد نکاح کیا ہو، کیا کیا ہو، اور اگر کسی سے فرض کرو زنا کیا ہے یا کچھ تو وہ عورتیں اس شخص پر حرام نہیں، صورت سمجھ میں آ گئی، یا اسی طرح وہ باندی جس کے جو ان کی باندی تھی جس کے ساتھ انہوں نے صحبت کی وہ بھی اس پر حرام نہیں کیونکہ اس کے ساتھ انہوں نے عقد نکاح نہیں کیا، اور اگر عقد کا معنی نکاح کا معنی ہم وطی کے کریں تو اب اس میں عموم آ گیا مولانا، اب جس کے ساتھ بھی انہوں نے وطی کی ہے چاہے حرام طریقے سے کی ہے چاہے حلال یعنی نکاح کے ذریعے کی ہے یا مل کے یمین یعنی باندھی ہونے کی وجہ سے کی ہے ساری کی ساری کیا ہو جائیں گی حرام ہو جائیں گی، بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی، تو اسی لیے کہا فیشمل الوطی الحلال والحرام والوطی بالملک الیمین ایضا، بس یہ شامل ہوگا وطی حلال کو بھی وطی حرام کو بھی، اور وہ وطی جو کس کی وجہ سے ہو مل کے یمین یعنی باندھی کے اندر بھائی، چلیے بس مولانا هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقة الكلام.